الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم وصلي عليه. الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: بسم الله الرحمن الرحيم، لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. صدق الله العظيم. محترم ومحتشم ناظرين وسامعين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومغفرته. حضرین کرام، الحمدللہ ماہ رمضان المبارک کی طاق راتیں، آخری عشرہ چل رہا ہے، اور آخری عشرے کی کل کی 25ویں جو ہے وہ شب تھی، 25واں روزہ تھا، آج 26واں روزہ ہے. اور یقیناً ناظرین کرام کوشش یہ کر رہے ہیں کہ ہم حقوق اللہ کی ادائیگی بھی کریں اور حقوق العباد کی بھی ادائیگی کریں، تاکہ اللہ کریم ہمیں جہنم کی آگ سے بچا لے. اور پیارے کریم آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ جہنم کی آگ سے پناہ مانگو. اللہ اکبر. پیارے کریم آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی پیاری زوجہ سیدنا معاشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ ارشاد فرماتی ہیں کہ ایک نوجوان پیارے کریم آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی مجلس میں حاضر ہوا کرتے تھے، اور وہ صحابی کچھ دنوں سے نہیں آ رہے تھے. تو کچھ صحابہ تشریف فرما تھے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اے میرے صحابی، وہ فلاں نوجوان آتے تھے، وہ کہاں ہیں؟ اللہ اکبر. تو اس پر صحابہ رضوان اللہ تعالی علیہ اجمعین میں سے ایک صحابی نے عرض کی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ان کو بخار ہے. پیارے کریم آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا چلتے ہیں، ان کی عیادت کرتے ہیں. پیارے کریم آقا علیہ الصلوۃ والسلام جب اس نوجوان صحابی کے گھر پہ پہنچے تو وہ خوشی سے رونے لگے، اور رو کر جو ہے یہاں تک کہ وہ اپنی بیماری پر بھی پھر اس کا اظہار کرنے لگے. تو آقا علیہ الصلوۃ والسلام اور زیادہ روئے. پھر آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ آپ نہ روئیں، کیونکہ ابھی جبریل امین میرے پاس آئے اور مجھے خبر دی، اللہ اکبر، کہ بخار میری امت کے لیے جہنم کے بدلے میں ہے. اللہ اکبر. ہمیں دنیا میں بخار ہو جاتا ہے، اللہ اکبر، ان شدۃ الحر من فی جہنم، اللہ اکبر. تو یہ جو بخار ہے نا، جب بخار میں انسان تپتا ہے، بخار میں جسم گرم ہوتا ہے، انسان کی ہیٹ اپ، تو فرمایا کہ بخار جو ہے یہ آپ کے جو ہمارے جو گناہ ہوتے ہیں، ہماری بدعمالیاں ہوتی ہیں، ان کو جلا دیتا ہے. جب جلا دیتا ہے تو سبحان اللہ، یہ جہنم سے آزادی کا ذریعہ بنتا ہے. جب بھی بخار ہو تو کوشش کریں اللہ سے پناہ بھی مانگیں، اور وہاں پر اللہم اجرنی من النار کی کثرت بھی کریں، اور اسی طریقے سے صبر بھی کریں. اور پیارے کریم آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی اس حدیث مبارکہ کو بھی ذہن میں رکھیں. اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو جہنم سے بچائے اور جنت میں داخل فرمائے. اور فرمایا پیارے کریم آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے اس آخری عشرے میں یہ دعا کثرت سے کرو: اللہم انی اسألک الجنہ ونعوذ بک من النار. اے اللہ، ہم تجھ سے سوال کرتے ہیں، جنت میں ہمیں داخل فرما اور ہمیں جہنم سے بچا. اللہ تبارک و تعالی ہمارے صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرمائے، اور اللہ کریم ہمیں، آپ کو، اور ہمارے پورے خاندان اور تمام امت مسلمہ کو اللہ کریم جہنم سے بچا کر جنت میں داخل فرمائے، اور ہمیں جہاں اپنی فکر کریں وہاں اپنے ملنے جلنے والوں کو بھی اس طرف دعوت دیں. یہ رمضان مبارک کے آخری ایام چل رہے ہیں، آ جاؤ. اللہ رب العالمین کی طرف سے جہنم سے آزادی کے پروانے مل رہے ہیں. اللہ تبارک و تعالی ہم سب کی عبادات کو، حقوق العباد کی ادائیگی کو اپنی بارگاہ میں قبول منظور فرمائے. اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا، پھر طاق رات آنے والی ہے، تو تمام امت مسلمہ کے لیے جہاں دعا کریں وہاں میرے اعزاز قارب، میری والدہ محترمہ کے درجات کی بلندی کے لیے، اور میرے قبلہ والد گرامی کی صحت کے لیے، اور میرے سب بھائیوں کے دین پر استقامت کے لیے دعا ضرور کیجیے گا. اللہ تبارک و تعالی آپ کی، میری تمام کی عبادتیں اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے. کل پھر ملاقات ہوگی. یہ تھا ہمارے 26ویں روزے کی ہم نے کیسے حفاظت کرنی ہے، یہ آج کا ہم نے ذکر کیا. اب 27ویں روزے کی ہم نے کیسے حفاظت کرنی ہے، اس کا ذکر انشاءاللہ ہم اگلی نشست میں کریں گے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.